عشق انسان کے ساتھ میں جھڑ جاتے ہیں. دوبارہ پڑھیں. ارے اچھا مجھے آپ یاد ہیں ماشاء اللہ, پچھلے سال کافی آپ نے ہنگامہ کیا تھا, اس سال بھی آپ کو ہنگامہ کرنا ہے. آپ پورے مجمع پہ اکیلے بھاری ہیں. ہاں نوجوانوں کو دیکھنا چاہیے, سیکھنا چاہیے آپ سے. میں مطلب پڑھتا ہوں اپنے چچا کے حوالے سے, ٹھیک ہے نا؟ میں آپ کے حوالے سے مطلب پڑھتا ہوں. تمام تر سامعین نظرات موجود ہیں, میں آپ کا پہنچاتا ہوں ان کے حوالے سے. شیخ سماعت کیجیے گا محبت کے ساتھ, بڑے بھائی جناب اسد اقبال صاحب کی غلام. سنیے مطلب. عشق انسان عشق انسان کے ساتھ میں ڈھل جاتے ہیں. عشق انسان کے ساتھ میں جو ڈھل جاتے ہیں, عشق انسان کے شعر پہنچاتا ہوں سماعت کیجیے. اور یہ شعر آصف بھائی بہت امید کے ساتھ, امید لے کے شعر پڑھتا ہوں. تمام تر نوجوان تیار رہیے گا شعر سننے کے لیے. پہنچاتا ہوں, میں نے کل بنگال میں پڑھا تھا, اچھا رسپانس ملا. آپ یو پی کی سرزمین پہ اچھا شعر لوگ گاؤں سے نوازتے. میں شعر پہنچاتا ہوں, محبت کے ساتھ کہہ دیجیے سبحان اللہ. اور محبت کے ساتھ کہیے سبحان اللہ. اور محبت کے ساتھ کہیے سبحان اللہ. مچل جاتے ہیں ان کی راہوں میں, کبھی ہاتھ سے آتے ہی نہیں. ان کی راہوں میں کبھی ہاتھ سے آتے ہی نہیں. اگر سچی بات ہوگی تو نوجوان طرف جائیں گے محبت کے ساتھ شیر سنا کرے. ان کی نکل جاتے ہیں.
ان کی راہ میں کبھی آپ سے آتے نہیں، ان کی راہ میں کبھی آپ سے آتے نہیں، اور راہ میں ان کی راہ یا علی یا علی ایسا ہے وظیفہ یا رب، بالکل سچی بات پہنچانے جا رہا ہوں، ہمارے علماء بدل جائیں گے، شیر سماعت کیجیے گا، یا علی یا علی ایسا ہے وظیفہ یا رب، یا علی یا علی ایسا ہے وظیفہ یا رب، محبت کے ساتھ اور محبت پیش کریں، کہہ دیں سبحان اللہ، اور محبت کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ، گھر سے جو ماں کی دعا لے کے نکل جاتے ہیں، آلہ حضرت و رضا خان کا نعرہ سن کر، شیر مرچا کی سرزمین پہ پڑھا جا رہا ہے، مجھے لگنا چاہیے، شیر سوال کیجیے گا محبت کے ساتھ، آلہ حضرت و رضا خان کا نعرہ سن کر، آلہ حضرت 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 آلہ حضرت و رضا خان کا نعرہ سن کر، آلہ حضرت و رضا خان کا نعرہ سن کر، سبحان اللہ، سبحان اللہ،
میں نے آخری شعر کہا تھا مگر ایک اچھا شعر ذہن میں آ گیا, سنا دیں؟ اجازت ہے؟ سنا دیں؟ ہمارے شعراء کرام جتنے یہاں بیٹھے ہیں, میں عابد بھائی ہیں, طفیل بھائی ہیں, حضرت آپ ہیں, ہمارے بڑے بھائی صدیق اقبال صاحب ہیں, ہماری اظہار بھائی اظہار بھائی ہیں, تمام تر شعراء کرام کے حوالے سے یہ شعر پہنچاتا ہوں. انشاءاللہ یہ حضرات دعائیں ضرور دیں گے. شعر سماعت کیجیے گا. ایک قافیے کا استعمال ہو چکا ہے, دوبارہ استعمال ہو رہا ہے, مگر مجھے لگتا ہے کہ شعر اچھا ہے, میں آپ سنا دیتا ہوں تو آپ اسلام فرما دیں گے. میں سناتا ہوں شعر محبت کے ساتھ.